se benzaku ya Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gugugu talawi Muslim Quran yang ipilangayon अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप तमाम सामीन का फिर से यहाँ पर आज ग्रेस एजुकेशनल सोसाइटी के लेक्चर हॉल में तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। हमारे जो मुखर्रिर है जनाब अबू बकर बिन नखानी साहब को दावत देता हूँ कि वो आए और आज का जो उन्वान है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रहमानी जो सिफत जो इख्तियार की है यानी मदीने में सिला रहमी, इस उन्वान पर माशाल्लाह शेख बयान करेंगे अबू बकर बिन नखानी साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु नस्तईनु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़इन्न खैरि हदीस किताबुल्लाह व खैरि हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातिमुन नबीय्यीन। क़ाल अल्लाह तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। क़ाल अल्लाह तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद मुहम्मद रसूलुल्लाह। क़ाल अल्लाह तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात रसूल लअल्लकुम तुरहमून। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्दीन यसरुन। हम्द सना तस्बीह व तारीफ़ उस ज़ात अक़दस के लिए इस तमाम आलमीन का रब है जो खुदाए क़ुद्दूस सकता है, जिसकी ज़ात में कोई शिकवा नहीं, जिसकी दानिश में कोई शिकायत नहीं। उसकी ज़ात सत व निस्यान से पाक है। जो दिल अल्लाह का ज़िक्र करते वो ज़िंदा रहते और जो दिल अल्लाह के ज़िक्र से मुँह मोड़ देते वो मुर्दा हो जाते। सरवरी ज़ेबा फ़क़्त ज़ाते बिहमता के लिए हुक्मरान वही बाकी तमाम बुतान आज़री। तेरी अज़मतों की मुक़ा पर, तेरी रहमतों की निशा पर मेरा दिल फ़िदा, मेरी जान फ़िदा, तेरी शान जल्ले जलालहू। पनाह दे मुझको तेरे सिया पनाह नहीं, पनाह दे मुझको तेरे सिया पनाह नहीं, तेरी रहमत से बढ़कर मेरे गुनाह नहीं। दुरूद सलाम महबत वही किताब और हिकमत के मालिक पर व आमिना के लल्ला अब्दुल्लाह के लाल शफ़ील उमम व साहिबुल जुदुल करम सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। दरूद उस पर जिसका तज़किरा ऐनुल इबादत है, दरूद उस पर जिसकी ज़िंदगी रहमत ही रहमत है। सलाम उस पर जिसके संग पारों ने गवाही दी, सलाम उस पर जिसकी चांद तारों ने गवाही दी कि जो तूने मोहम्मद से वफ़ा तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे है। आपका नाम मेरे लिए उन्वान हयात है, आपका ज़िक्र इबादत के सिवा कुछ नहीं। अज़ीज़ान मिल्लत, नौजवान साथियों, पसे पर्दा सुनने वाली इस मिल्लत की गैर माँ और बहनों, ये अल्लाह का करम है कि मैं और आप आज फिर एक मरतबे GS यानी ग्रेस एजुकेशनल सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम जो सिलसिलावार सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाब आपके सामने चल रहा है, उसी की एक कड़ी जो आज मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो ज़िंदगी जो मुसलसल 10 साल मदीने के अंदर है, उसका आज आपके सामने एक पहलू इंशाअल्लाह ताला मैं बयान करूँगा। इससे पहले आप आमन रसूल मदीना आपने समात फरमाया था, अब मदीने मुनव्वरा के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिले रहमी अपने अहबाब और अपने ख़राबतदार और अपने असाब के साथ कैसा था। अज़ीज़ और दोस्त साथियों, मदीना एक ऐसी सुकून की जगह है जहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी कोशिशें और बड़ी कर्ब के साथ आपने एक ऐसे मुल्क को फार्म किया जो पूरी दुनिया में एक इस्लामी ममलिकत की मिसाल और दलील, बुरहान, हुज्जत, कसौटी बनेगी। बहरहाल इस मदीने की सरज़मीन को संवारने के लिए सहाबा इकराम ने अपने खून की अदाई दी और अपनी औलाद की आपने क़ुरबानियाँ दी। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने की आमद के बाद आपने जो सहाबा इकराम यानी 40 या 45 के करीब वो लोग जिसको असहाबे सहाबा कहते, जो मक्का से बेयार मददगार निकल कर
آپ مدینہ آئیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حال اور ماحول کے ساتھ زندگی بسر کریں. ایک روایت اللہ کے وسلم نے یہ بھی قرار دی اوپر جیسے مسجد نبوی تعمیر ہوئی, خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس میں نفس نفیس شریک ہوئے, آپ نے خود اس مٹی کی دیواروں کو بنایا, کھجور کے پھلوں سے اس مسجد کو تعمیر کی. 2 حجرے آپ کے تیار کیے گئے, ایک سودا بنت زما رضی اللہ تعالیٰ عنہما ام المومنین کا, اور دوسرا حضرت عائشہ بنت ابو بکر. اس طریقے سے اور بیویوں کے حجرے وہاں تیار کیے گئے. اسی کے ضمن میں ایک لمبا سا ایک بڑا سا چبوترا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر جو ہے قائم کر دی. آج بھی وہ چبوترا موجود ہے جس کو اصحاب صفا کا چبوترا کہتے ہیں, یعنی وہ لوگ جو انتہائی غریب, انتہائی بے بس, مجبور, پریشان حال, جس کو ایک وقت کی روٹی بھی میسر نہ تھی, ایسے لوگ اس جگہ بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم کو حاصل کرتے, اور اس کے علاوہ جو کچھ ان کے پاس صحابہ کے گھر سے جو کچھ آ جاتا اس میں اپنی جو ہے روح کی سوکی کو گزار لیتے, اور خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کبھی کوئی صدقہ آتا تو آپ اپنے اس اصحاب صفا میں لوٹا دیتے. بہرحال عزیز اور دوست ساتھیوں, کشمکش اور بڑی ہی غربت کے حالات ہیں ان اصحاب کے. اس درمیان میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی اس بھاگ دوڑ کو سنبھالنے کے لیے 3 قبیلے, خود مدینہ کے اندر چند مشرکین تھے جس کو انبلیور کہتے, اور میجورٹی جو تھی وہ مسلمانوں کی تھی. اس درمیان میں مدینہ کے باہر کا جو حصہ تھا جہاں پہ 3 بڑے بڑے قبیلے تھے جو کہ یہودیوں کے تھے, جس میں سے ایک بنو نذیر, بنو قینقاع اور بنو قریظہ. یہ 3 بڑے بڑے قبیلے تھے جو یہودیوں کے تھے, اور اس وقت یہودی اپنے قلعوں کو بڑی تنگ دیوالیوں سے ایک منظم کوشش کے ساتھ, بہترین لہراتی کھیت, اس بزنس کے ساتھ, اور اس کے علاوہ وہ لوگ سود سے پیسہ دیا کرتے تھے, ہتھیار بیچا کرتے. جیسے آج ہو بہو اسرائیل پوری دنیا میں یہی کام کر رہا ہے. جتنی بینکنگ کا جو نظام ہے پوری دنیا کے اندر وہ یہودیوں کے ہاتھ میں, اور کسی ایک ملک سے دوسرے ملک کو لڑا دینا. امریکہ تو ایک اس کا جو ہے صرف لٹو ہے, اسے جس طریقے سے پھرایا پھر جائے گا, لیکن پوری سازشیں, پلاننگ اور پروگرامنگ یہی جگہ تیار ہوتی, اور ان کا ہیڈ آف دی جو آفس ہے اسرائیل کے علاوہ وہ سرزمین جس کو امریکہ کہا جاتا ہے, اس کا وہ علاقہ جس کو نیو یارک سٹی کہتے ہیں. بہرحال ان کا وہاں پہ بہت بڑا روب ہے الیکٹرانک میڈیا پہ, پرنٹ میڈیا پہ, بینکنگ نظام کے اوپر, اور ویسے جو آرمز ڈیلنگ کے اوپر. بہرحال ان کی کوشش یہ ہے کہ کسی بھی ضابطے سے کسی ملکوں کو آپس میں لڑائے اور تماشا دیکھے. آج تک وہ سرزمین پر مسلمان جنہوں نے ویلکم کر کے یہودیوں کو اپنے ملک میں بلایا تھا, اپنے ملک میں جگہ دی تھی, وہ لوگ آج ان لوگوں کو بے یار و مددگار کر کے انہی کے شہر میں, انہی کی بستی میں ان کو ایسے چھوڑ دیے جیسے کہ وہ لوگ ٹینٹوں میں کسی کے سہارے اپنی زندگی کو گزارنے کے لیے مجبور ہو گئے. یہی لوگ تھے, یہی ان کا دبدبا, یہی ان کا روک مکے کے مدینے کے اطراف میں تھا. اور 3 ان کے بہت منظم جو ہے قبیلے تھے. ان کا کام یہ تھا کہ سود سے پیسہ دینا, آرمز کو سپلائی کرنا, بڑے مسائل کے ساتھ یہ اپنی زندگی کو بسر کرتے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں جیسے داخل ہوئے, آپ نے ایک انڈیپینڈنٹ ملک کی جو ہے آپ نے بنیاد ڈال دی. اب اس ملک کے اوپر چاروں طرف سے حملے ہونے والے ہیں, چاروں طرف سے. اب اس کی بقا کے لیے, اس کی کامیابی کے لیے, اور اس کو ایک منظم مقام بنانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلسل یہاں پر 10 سال تک پھر جد و جہد کرنا پڑی. مسلسل 13 سال تو آپ اپنی شخصیت کے اوپر ظلم کو, کرب کو, تکلیفات کو برداشت کرتے ہیں. مکی کی پوری زندگی آپ مکے کا پورا خاکہ سماعت فرما چکے ہیں, مکے کے پورے واقعات اور حال اور ماحول سے پورے واقف ہیں. منظم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال مسلسل کرب میں, مشکلات میں, تکلیفات میں, پریشانیوں میں, آہ بکا میں مسلسل. لیکن اب اس زمین کے اوپر جو من اللہ, اس واحد اس سرزمین کے اوپر جو اللہ کے ماں سوا کسی اور کی پرستی نہ کی جائے گی, ایک ایسا ملک قائم کیا جا رہا ہے جہاں مسلمانوں کو پوری منظم طریقے سے آزادی ہے. اب اس ملک کو تکوبالا کرنے کے لیے پلاننگ کی جا رہی ہے, پروگرامنگ کی جا رہی ہے. مکہ کے باشندوں کی طرف سے کچھ وفد آ کر اطراف اناف کے ملک قبیلوں سے, رجواڑوں سے, ان کی جو ہے کنبوں سے, ان کی ذات, ان کی برادریوں سے اسلام کے ماننے والوں کے خلاف, مسلمانوں کے ماننے والوں کے خلاف ایک سازش رچی جا رہی ہے. اس درمیان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب ہم کچھ قبیلوں سے جا کر بات کریں گے. سب سے پہلے آپ بنو نذیر کے پاس پہنچے.
कहा देखो तुम हमारे साथ जो है मुहासिबत कर लो, जब कभी तुम पर हमला होगा तो हम ये समझेंगे हम पर हमला हो। बनु नज़ीर से कहते हैं जब कभी तुम पर हमला होगा तो हम ये समझेंगे हम पर, जबकि यहूदी है, और जब कभी मदीने पर हमला होगा तो तुम समझना कि तुम पर हमला हो रहा। जब कोई अगर किसी का खून बहा देगा, यानी कोई आदमी कत्ल कर दिया गया नाजायज़ या उसे जो है मार दिया गया है, तो दोनों पे जो कुछ जो टैक्स आयत होगा, यानी कि अगर हमारा आदमी मार देगा कभी गलती से या अगर तुम्हारा आदमी मार देगा तो हम दोनों मिलकर इसका खून बहा देंगे। मिसाल के तौर पर तुमसे भी कुछ पैसे लिए जाएंगे, हमसे भी कुछ पैसे लेंगे, उसके ख़ानदान को उस खून बहाए की कीमत अदा कर दी जाएगी। और याद रखो कि हम इस मायने को जो करेंगे ये तुम्हारी बस्ती की भी सिक्योरिटी होगी और हमारी बस्ती की भी जो है हिफाजत होगी। बहरहाल ये मायने दिए गए, या तुम अगर हमारे साथ नहीं मिल सकते तो नॉन अलायंस, यानी ना तुम हमारी तायद करना ना उनकी तायद करना। देखिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ज़मीन पर भेजे गए ना, इसके लिए नहीं भेजे गए तस्बीह फिराते बैठे, कोने में जाके जंगलों में बैठ जाए, पहाड़ों पे चढ़ जाए, या खाने पकाते घर घर मस्जिद मस्जिद फिरे, इसके लिए नहीं आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक इंडिपेंडेंट मुल्क और खिलाफत राशिद इस्लामी एक ममलिकत कैसे कायम हो सकती है, अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का कानून कैसे नाफिज हो और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुकूमत का सिक्का कैसे चले, इसको कायम करने के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए नहीं आए कि एक आदमी अगर हाथ बढ़ा दे तो दूसरा कल्ला भी दे दे। नहीं दोस्तों साथियों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया हमको ईंट का जवाब पत्थर से कैसे देना है। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नॉन वायलेंस, अगर तुम हमारा साथ नहीं दे सकते तो तुम दूसरों का भी साथ नहीं देना। तरतीब, प्लानिंग और प्रोग्रामिंग कैसी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर मामले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुर्रत और हिम्मत, और किस तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टेप बाय स्टेप कैसे प्लानिंग और कैसे प्रोग्रामिंग करें, ये चीज़ें सीखना है आज। और शायद कि मैं सोचता हूँ मदीने की ज़िंदगी हमें हर हालात से, हर मामला से इंशाअल्लाह ताला वाकिफ़ करती जाएगी। ज़िंदगी के हर शोबे में अगर हम नबी की हिकमत को अगर इस्तेमाल करेंगे तो ज़मीन पे हर मामले में कामयाब रहेंगे, हर मामले में। अजीज़ और दोस्त साथियों, अलगर्ज़ ये बनु नज़ीर से, बनु कैनुक़ा से और बनु क़ुरैज़ा से, ये तीनों से आपने महासत कर ली, मामले बन गए। अब मदीने की सरजमीन है, सहाबा इकराम का जम घटा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद एक जो हिजरत कर कर मक्का छोड़कर लोग मदीना आ रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनस बिन मालिक के मकान पे सब सहाबा इकराम को जमा किया। जमा करके आप कहने लगे देखो ऐ अल्लाह के बंदो, तुम लोगों ने मुझे वेलकम किया, बुलाया, मैं यहाँ तुम्हारे साथ हूँ। अब आप ही के भाई कुछ बेयार और मददगार मक्का से लुट पिट कर वो मदीना आएंगे। अब उनकी तीमारदारी, उनकी हिफाजत, उनका खाना पीना, वो तमाम जिम्मेदारियाँ मदीने के कुछ बाशिंदों पे आया होती। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि अब मैं कुछ को खरबतदारी से बढ़कर, रिश्तेदारी से बढ़कर उन्हें मैं जिम्मेदारी देने वाला हूँ, यानी कि सिले रहमी जिससे कहते हैं। ये जो बाप है सिले रहमी का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर अपने आदाब व अदवाल के ज़रिए से लोगों को ये बात बता दी। जो आदमी जैसे जिस शोबे से ताल्लुक़ रखता था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको उसी शोबे से जोड़ दी। ये तो नबी करीम वसल्लम की जो है प्लानिंग और पॉलिसी थी। जो आदमी जिस शोबे का था उसको उसी शोबे से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोड़े। ये एक तरतीब है। जैसे आज हमारे पास हम अपने बच्चों को प्रेशराइज करना चाहते हैं, बच्चा एक फील्ड में जाना चाहता, हम उसको एक फील्ड में ले जाना चाहते हैं। कभी हम बाप बन के तो सोचते ज़रूर हैं, कभी हम अपने बच्चे का दोस्त बन के नहीं सोचते। कभी हम अपने बच्चे के साथ खराबतदार बन के उसके साथ उस दोस्ती का माहौल रखकर सुनने चाहते कि मेरे बच्चे अगर तुम इस कॉलेज में अगर ये डिग्री लेना चाहते हो तो उसका रिजल्ट क्या होगा, उसकी कामयाबी के असबाब क्या होंगे। तो बच्चे के ज़ौक़ और शौक़ को आप समझेंगे, उसकी ज़हनी सलाहियतों को आप समझेंगे तो वह मूव हो सकेगा। आप वो बच्चा इंजीनियरिंग करना नहीं चाहता, लेकिन आप अपनी चौधराहट बताने के लिए, आप बाप होने का रोब और दबदबा बताने के लिए, ख़ानदान में इज्जत को बताने के लिए आप उस बच्चे को इतना प्रेशराइज करते, लामाला वो बाप की मजबूरी से बेचारा वो हाल में उस माहौल में चले तो जाता है, लेकिन वो सलाहियतें अपने दिमाग की वहाँ पर ला नहीं सकता। उससे होता क्या, अगर एक सब्जेक्ट में 2 सब्जेक्ट में बच्चा फेल हो जाए तो आप पूरा घर उठा के बिठा देते। क्यों? क्योंकि आप उसकी पूरी जो है जिम्मेदारी को समझे नहीं थे।
آپ باپ ہونے کا فرض ادا کر دیے, لیکن اس کی چوائس کیا ہے, وہ کس سمت جانا چاہتا وہ دیکھنا نہیں چاہتا. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کیا تھی؟ آپ یہ نہیں کریں گے یہ آدمی کو اس طرف جوڑ دے, وہ آدمی کو اس طرف نہیں جوڑے. جو آدمی جس صلاحیتوں سے نکل کے آیا اس کو صلاحیتوں میں جوڑے. مثال کے طور پہ عبد الرحمن بن عوف مکے کے سب سے بڑے تاجر, سب سے بڑے تاجر, اتنے بڑے تاجر کے مکے کی سرزمین پہ آپ جس سے نکل جاتے ہیں, لوگ آپ کے اس بزنس کے ٹیکٹکس کو سمجھ کر, آپ کے سسٹم کو سمجھ کے لوگ آپ کے ساتھ رہ کے پیسے والے بن جاتے, ایسے بڑے بزنس مین. لیکن جب آپ واپس ہو رہے, راستے میں جب آپ کو مکے کے باشندوں نے روکا تو عبد الرحمن بن عوف نے وہاں یہی کہا تھا, دیکھو اللہ کے بندو, تم جانتے ہو کہ میرا نشانہ کبھی چوکتا نہیں. تمہیں معلوم ہے کہ عبد الرحمن بن عوف کی کمان سے نکلا ہوا تیر بغیر نشانے کے خالی نہیں جاتا. یہ صحابہ تھے, ہمارے کنے صبح سے شام تک کھاتے گئے, سوتے گئے, اور اس سے کچھ بات نہیں. ذرا واکنگ کرو, نہیں ہو سکتا. ذرا سائیکل چلاؤ, نہیں ہو سکتا. ذرا سیڑھیوں سے اوپر پانی لاؤ, اتنا لاؤ, ہو ہی نہیں سکتا. یہ سسٹم آج ہماری مزاج کا بنا ہوا ہے. صحابہ پھرتیلے تھے ہر انداز میں, اور ہر فیلڈ میں ماہر تھے, ہر فیلڈ میں. تو کیا کہا عبد الرحمن بن عوف نے, تم جانتے ہو کہ میرا نشانہ کبھی چوکتا نہیں. میری ترکش میں جتنے تیر ہیں وہ ختم ہوئے تک لڑوں گا. اس کے بعد تیر ہے, کے بعد تلوار ہے, تلوار ٹوٹ جائے تو بھالا ہے, بھالا ٹوٹ جائے تو خنجر ہے, خنجر ٹوٹ جائے تو ڈھال ہے. مشرکان مکہ جو عین مکے کے باٹر پہ روک لیے تھے, اور ہونٹوں پہ سجا ہوا مال و زیور دولت, اس میں تمام قیمتی سامان رکھا ہوا ہے, تو عبد الرحمن بن عوف کی اس دھمکی کو سمجھ کر مشرکان مکہ پیچھے ہٹ گئے. کہا عبد الرحمن ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے, ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے. تو کہا کہ پھر کیا معاملہ ہے؟ تو کہا یہ جو مال سجا ہوا ہے نا اونٹوں پر, یہ مال مکے کی ملکیت ہے, یہ مال مکے کی ملکیت ہے. عبد الرحمن بن عوف اگر تم مکہ چھوڑ کر مدینہ جانا چاہتے تو چلے جاؤ, ہم کو کوئی سروکار نہیں, لیکن یہ مال مکے کی امانتیں سے یہیں چھوڑ کے جانا پڑے گا, مکے کی امانتیں. تو پلٹ کر کہا ایسا مال اللہ اس کے رسول پہ سے قربان ہے. پورا مال چھوڑ دی, بڑے تاجر, سب کچھ چھٹا پھٹا کر آپ تنہا جب مدینے پہ پہنچے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف کا ہاتھ پکڑ کر کہا, سعد. اکثر عموماً ہمارے پاس کچھ صحابہ اکرام کے نام سعد سے, 5 ایسے صحابہ ہیں جس کا نام سعد ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سعد ایک ہی حساب, سعد بن ربی, سعد بن عبیدہ, سعد بن معاص, سعد بن ابی وقاص, یہ سب سعد کے کئی صحابہ اکرام کے نام موجود. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف کا ہاتھ پکڑا جو مکے سے لٹ پٹ کر آ گئے. آپ نے کہا سعد بن ربی جو مدینے کے بہت بڑے تاجر تھے. کہاں جوڑا محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا کر, کہاں جوڑا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پالیسی اور پلاننگ پر نظر رکھیے دوست ساتھیوں. ہر اسٹریٹجی, ہر طریقہ کار, ہر ترتیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہے. مدینے کے رئیس ترین آدمی اور مدینے کے سب سے بڑا بزنس مین کون؟ سعد بن ربی. سعد بن ربی, سعد بن ربی کو اٹھایا, کہا سعد بن ربی, عبد الرحمن بن عوف یہ تمہارا بھائی ہے, صلہ رحمی, یہ تمہارا بھائی ہے, اور یاد رکھو یہ رشتہ خون کے رشتوں سے افضل ہے, یہ رشتہ خون کے رشتوں سے افضل ہے. اور دوستو دین کا رشتہ خون کے رشتے سے افضل ہوتا ہے. آج میں اور آپ یہاں جمع ہوئے نا, میں بارکت سے یہاں آ رہا ہوں جبکہ ٹوٹل میری باڈی جو ہے اس قابل ہی نہیں کہ میں آپ کے سامنے ٹھہر سکوں. یہ تو اس رب کے کلام کی اہمیت اور رسول کی کہنے کی جرت کا نتیجہ ہے جو میں آپ کے سامنے ٹھہرا ہوں. مسلسل بخار ہے, کھانسی ہے, سردی ہے, جمعے سے مسلسل جو ہے معاملہ جو ہے میرا بگڑا ہوا ہے, لیکن پھر بھی آج 4 بیان, اب یہ 4تھا بیان آپ کے سامنے ٹھہرا ہوں. تو میرے عزیزو میری کوئی بڑائی نہیں ہے, میری حیثیت اتنی ہے, اگر میری ماں کے رحم میں میرا باپ اپنے خطرے نرس کو نہیں پیدا کرتا تو میں دنیا میں نہیں آتا تھا. اگر وہی خطرے کسی زمین پہ گر جاتے تو میری ماں دھو کے نکال دیتی, میری اہمیت اتنی تھی. بس عزت اللہ کی, اس کے رسول کی اور مومنین کی, اس سے بڑھ کے کوئی اہمیت نہیں.
اگر کل کے دن میں آپ کے سامنے اپنی انا اپنا تکبر بتاؤں گا تو آپ اپنے پیر کی چپل نکال کے میرے سر پہ مارتے اس محفل کے باہر کر دینا. تکبر غرور جب آ جائے گا تو انسان کی اہمیت ختم ہو جائے گی, انسان کی اہمیت ختم ہو جائے گی. میرے عزیز اور دوست ساتھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سعد بن ربیع یہ تمہارا بھائی, یہ رشتہ جو خون کے رشتے سے افضل ہے, کیونکہ عزیز اور دوست ساتھی اللہ کے پاس یہی رشتہ قائم رہنے والا ہے. اگر چودراہٹ کی, کسی کے کنبے کی, کسی کے قبیلے کی, کسی کی ذات کی اگر بڑائی ہوتی تو سوائے اللہ کی ذات کی اور اس شخص کی جو اللہ کی نظر میں تقوی کا پابند ہے, اس چھٹ کے کسی اور کی نہیں. اگر کسی خاندان کسی قبیلے کی عزت ہوتی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ کہتے کہ میری پھوپھی صفیہ, تم یہ نہ سمجھنا کہ تم نبی کی پھوپھی ہے تو بخشے جاؤ گی. میری بچی فاطمہ, تم یہ نہ سمجھنا کہ نبی کی بیٹی ہو تو بخشے جاؤ گی. اللہ کے پاس عزت کے لائق وہی شخص ہے جو تقوی کا پابند ہے. اور رشتوں میں عظیم ترین رشتہ اللہ کی نگاہ میں کوئی ہے تو وہ دین کا رشتہ ہے. یہاں کنبہ, ذات, برادری, قبیلہ کوئی کام آنے والا نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو نوح پکار اٹھتے ہیں میرے مالک میری اولاد ہے, تو نے وعدہ کیا تھا کہ میری اولاد کی حفاظت کریں گا, میرا بچہ میری آنکھوں کے سامنے پانی میں غرق ہو رہا ہے, ڈوب رہا ہے. اللہ آواز دے کر کہنے لگا اے نوح زیادہ میری اولاد نہ کہنا, وہ تمہاری نسل میں سے نہیں. میرے دوستو, جب لوط نکل کے اپنے گھر سے باہر جا رہے تھے, حکم ہوا کہ اے لوط جتنے لوگ سدھر گئے ان کو لے کر آگے بڑھ جانا اور پلٹ کے اس قوم کا عذاب دیکھنا. کہا میرے مالک میں تنہا, کہا کہ تم تنہا اور تمہارے ساتھ جتنے لگ جائے, لیکن نوح یاد رکھو لوط اپنی بیوی کو یہیں پر چھوڑ جانا. اگر رشتہ خون کا ہوتا تو نبی کی بیوی ہے, نبی کی بیوی. کیا فرمایا؟ لوط اپنی بیوی کو چھوڑ جانا اور پلٹ کے عذاب دے. کیا عذاب؟ آسمان سے آگ اور پتھر کی بارش اس قوم کے اوپر, آگ اور پتھر کی بارش. میرے عزیزوں, اللہ کے پاس رشتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. رشتے وہی چلیں گے جو دین پہ منحصر ہے, دین پہ قائم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سعد بن ربیع کو اٹھایا اور کہا کہ آج سے تمہارا بھائی ہے عبد الرحمن بن عوف. خوشی سے اٹھے سعد بن ربیع, اپنے بھائی کو سینے سے لگایا, کہا میرے بھائی چلو میرے گھر, نبی نے تم کو میرا بھائی کہا ہے, نبی نے تم کو میرا بھائی کہا, لے کر چلے. کہا یہ میرا بڑا گھر ہے عبد الرحمن, بیچ میں سے دیوار کو چن دوں گا, ایک حصہ تمہارا ایک حصہ تمہارا میرا. اللہ اکبر, ایک حصہ تمہارا اور ایک حصہ میرا. عبد الرحمن یہ صندوقیں ہیں, یہ تجارت کا مال ہے, آدھا تمہارا اور آدھا میرا. عبد الرحمن اس سے بات ختم نہیں ہوتی. تم مکے سے لٹ پٹ کر آئے نا عبد الرحمن. عبد الرحمن گھر دار بیوی بچے سب کچھ چھوڑ دیا نا عبد الرحمن. کس کے خاطر؟ اللہ کی ذات کے خاطر نا, اللہ کی عظمت کے خاطر نا, رسول کی رسالت کی عظمت کے خاطر. عبد الرحمن نبی نے تم کو میرا بھائی کہا ہے, سعد بن ربیع کا بھائی. عبد الرحمن میری 2 بیویاں ہیں, عبد الرحمن میری 2 بیویاں ہیں, دیکھ لو جو تمہیں پسند آ جائے, ابھی میں طلاق دے دوں گا, عدت کے دن گزر جانے کے بعد تم مجھ سے نکاح کر لینا. عزیزوں, اللہ کی قسم, اس کتاب میں اللہ نے جس نبی کا ذکر کیا نا, ما کان محمد نباد برجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اللہ جو نے سیل لگا دی نا نبوت کی, قیامت تک آپ کے بعد نہ کوئی نیا نبی, نہ کوئی نئی شریعت, نہ کوئی نئی کتاب, نہ کوئی نئی امت آنے والی نہیں. اللہ کی قسم, قیامت تک نبی کو جیسے اللہ نے آخری نبی قرار دے دیا, اسی طریقے سے نبی کے صحابہ بھی قیامت تک ایسے کوئی آنے والے نہیں ہے. یہ اہمیت, یہ مقام, یہ عزت, کیا صلہ رحمی ہے. صلہ رحمی بھی اپنی حد کو, اپنی سانسوں کو توڑ دے, وہ مقام, وہ مرتبہ صحابہ نے بتا دیا. صلہ رحمی اس کو کہتے ہیں. آج
छोटा भाई दवाओं के लिए तड़पता है, बड़ा भाई अपने जेब में पैसे रख के निकाल नहीं सकता। ये सिले रहमी है। आज बूढ़ा बाप अपने घर में दवा के लिए, अपने रोजमर्रा की जिंदगी के लिए तड़प रहा, बेटे ऐश और शत में, ये सिले रहमी है। उम्मत की माँ, उम्मत की बेटियां अपने पेट के तिप्पल को पालने के लिए रोडों पे जिना कर रही है। कहां है सिले रहमी? आह बुका है। सैकड़ों आज ऐसे बच्चे हैं जिसके भी बैग किताबें स्कूलों में नहीं पहुंचे होंगे। सैकड़ों आज ऐसे बच्चे होंगे जिसकी फीसें नहीं पहुंचे होंगी। सोचिए, सिले रहमी किसको कहते दोस्तों? क्या हम मुसलमान बन गए, कलमा पढ़ लिए, खत्म हो गया? हम पे क्या चीजें रायत की थी, हम पे क्या हुकूक बताए गए? कभी एहसास करें इसका, कभी एहसास करें। तुमको फजूल खर्ची के लिए पैसा है, तुम्हारे पास ऐश इश्शत के लिए पैसा है, गरीबों के लिए, यतीमों के लिए, मसाकीन के लिए, अपने खानदान के गरीबों के लिए, अपने खानदान के जो है खराबतदारों के लिए, रिश्तेदारों के लिए, सिले रहमी के लिए पैसा नहीं। और याद रखो, सिले रहमी इंसान को जोड़ के रखती है। यही तो तरबियत है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसकी गुर्बत पे नजर रखो, कहीं उसकी गुर्बत उसको उसके दीन से दूर ना कर दे। आज यही तो हाल है ना, यही तो हाल है ना। अल्लाह के बंदो, एहसास करने वाले बने। किसे सिले रहमी कहते? अब्दुर्रहमान बिन औफ जैसे साद बिन रबी की बात सुने, आपके और मेरे वैसे नहीं थे सहाबा इकराम, लालची किस्म के, खुदगर्ज किस्म के नहीं थे सहाबा इकराम। अगर आप और मैं रहते तो क्या बोलते? अब्दुर्रहमान, साद, ये कुप्पा जरा कम है, जरा और थोड़ा इसे माल डाल देना था, ये पैसे थोड़े कम हो जाएंगे मेरे को बिजनेस के, और कुछ दे देना था। सहाबा की जबान से ये नहीं निकला, बल्कि साद बिन रबी के सामने अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते, साद, ये माल तुमको मुबारक, ये घर तुमको मुबारक, ये बीवियां तुमको मुबारक। साद, मुझे सिर्फ इतना बता दो, यहां से बाजार कितनी दूर है? साद, मुझे यह बता दो कि यहां से बाजार कितनी दूर है? मनोशस का बाजार बताएगा। आपने मेहनत की, तिजारत की, कुछ दिन के बाद बाजार में मिश्क और जाफरान की खुशबू महक रही। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या बात है अब्दुर्रहमान बिन औफ, आज तेरे जिस्म से, तेरे कपड़ों से मिश्क और जाफरान की खुशबू महक रही, क्या निकाह तो कर लिए? फरमाया कि हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा निकाह हो गया। कहा कि सुभान अल्लाह, निकाह में महर में क्या बांधे? तो कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक खजूर की गुठली के तरह सोना मैंने अंसारी औरत को दिया और निकाह कर लिया, निकाह कर लिया। फिर तारीख की औराक है, जब अब्दुर्रहमान बिन औफ का इंतकाल हुआ, अब्दुर्रहमान बिन औफ का जब इंतकाल हुआ, जब आपके विरसे को जब डिवाइड किया गया, बांटा गया, तबक़ात इब्न साद में, तारीख़ुल तबरी में, सीरत इब्न शाम में, हयात सहाबा में, अब्दुर्रहमान बिन औफ के जब माल को, उसके आपके विरसे को जब अलग किया गया, तो सोटों की, सोने की ईंटों को कुल्हाड़ियों से काट के अलग किया गया था। कौन थे? मक्के से लुटपिट के आए थे, सब कुछ खत्म हो गया था। जब आए मदीने में वो तिजारत करें, जब आखिरी वक्तों में आपके माल को, आपके विरसे को डिवाइड किया गया, तो सोने की ईंटों को कुल्हाड़ियों से काट कर अलग कर करके डिवाइड किया गया। अल्लाह अकबर, यही तो हुआ। और इधर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद सईद बिन जैद, जो बड़े आलिम थे, बड़ा मुकाम रखते थे, आपने इनको बुलाकर उबैदा बिन काब से आपकी मुलाकात करा दी। उबई बिन काब से आपकी मुलाकात करा दी। उबई बिन काब कौन है? उबई बिन काब कौन? ये वो उबई बिन काब है जिसको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुरान खुशलहानी से पढ़ता है। ऐसी कुरान खुशलहानी, ये भी आलिम घराना और यहां पर भी इल्म से ताल्लुक रखने वाले, जिसकी जो सोच थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे मिला दिया। उबई बिन काब बाद में चल के वो
خرد کے امام کہلائے گئے. اللہ اکبر. زمین پر سب سے پہلے خرد کے جو امام ہیں وہ کون ہے؟ ابی بن کعب. آپ کا تعلق کس سے کرا دیا گیا؟ آپ کا تعلق سعید بن زید سے کرا. یہ بھی عالم تھے اور یہ بھی عالم. اس طریقے سے صلہ رحمی ایک کے بعد ایک کو جوڑا گیا. ایسا جوڑا گیا کہ اصحاب صفہ جو بے یار و مددگار تھے مکہ کے نواح سے لٹ پٹ کر آ گئے, زندگی بسر کر رہے ہیں. کیسی زندگی بسر کر رہے ہیں؟ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو تشکیل دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک آدمی دور سے چلتا ہوا آیا, مسجد نبوی میں ٹھہر گیا. مسجد نبوی ٹھہر گیا. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں یمن سے چلتا ہوا آپ کو دیکھنے کے لیے آیا. آپ کو دیکھ بھی لیا اور مل بھی لیا اور جان بھی لیا کہ آج آپ اس زمین کے آخری نبی ہیں, لیکن میں غریب ہوں, انتہائی مفلس ہوں. ایک وقت کی روٹی بھی میرے پاس میسر نہیں. کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک وقت کی روٹی مجھے مل جائے گی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر کہا ہاں کیوں نہیں, تم تو میرے بھائی ہو, میرے ساتھی ہو, چلو میرے ساتھ. 2 قدم آگے بڑھے, رک گئے. رک کر سوچنے لگے کہ میرے گھر میں خود آج 3 دن سے چولہا نہیں جلا. صلہ رحمی کسے کہتے دوست ساتھی؟ محمد صاحب رک کر سوچنے لگے میرے گھر میں خود آج 3 دن سے چولہا نہیں جلا, اور میں اس اللہ کے بندے سے کہہ دیا ہوں کہ چلو میرے گھر. آگے بڑھے, مسجد نبوی کے اوپر دروازے پر ہاتھ رکھا اور پلٹ کے کہا تم میں سے گرداور, تم میں سے کون سا ایسا شخص ہے جو زمین پر جنت کو خریدنا چاہتا ہے؟ تم میں سے کون سا ایسا شخص ہے؟ تو جابر بن عبداللہ لامے لامے پیر مارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کے ٹھہر گئے. مدینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلہ رحمی کا انداز سکھا رہے ہیں. لامے لامے پیر مارے اور آ کے ٹھہر گئے. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سی ایسی نعمت ہے, وہ کون سا ایسا عمل ہے جس کے بدلے اللہ جنت کو میرے حق میں لکھ دے گا؟ اے اللہ کے رسول میں بے قرار ہوں, بے چین ہوں اس عمل کو کرنے کے لیے, آپ مجھے حکم دیجئے, میں اس کا پابند رہوں گا. پلٹ کے کہا جابر اس ساتھی کو لگ جاؤ, ایک وقت کی روٹی کھلا دو, اللہ تمہارے قبضے میں جنت کو لکھ دے گا. اللہ تمہارے قبضے میں جنت کو لکھ دے گا. جابر اس ساتھی کا ہاتھ پکڑے, کہا میرے بھائی اللہ کے رسول نے آپ کو میرا مہمان قرار دیا ہے, چلو میرے گھر. اللہ اکبر. جبکہ جابر کون؟ صلہ رحمی کسے کہتے دوستوں؟ صلہ رحمی کسے؟ دیکھیے آپ اندازہ کریے. اللہ آج ہم یہی کہیں گے نا بھائی ہمارے کن کیا ہے, ہم کیا کر سکتے؟ اللہ کی قسم بہت کچھ آپ کے پاس دیا ہے. ہمارا تو دانا پانی اٹھ گیا, ہمارے پاس رہا کیا؟ اب دانا پانی اٹھ گیا. اللہ کی قسم اللہ کھلا رہا بول کے سانڈ کے وجہ سے پھر رہے یہاں وہاں. ہر طریقے کی نعمت موجود ہے. اگر واقع دانا پانی رک گیا تو ایک مرتبہ جا کے شہر خاموشہ کو دیکھ لینا, جس کو قبرستان کہتے ہیں. ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کا دانا پانی رک گیا ہے. دانا پانی ان کا بند ہوگا جو قبرستان میں سو رہے. اللہ بھی نعمتوں سے سرفراز کرا, اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرو, باغی اور غدار مت بنو, شکر ادا کرو ہر حال میں. ہم کیا کر سکتے؟ یہ بھی تو صحابہ تھے نا, ان کے پاس کوئی چمچماتی کار نہیں تھی, کوئی بینک بیلنس نہیں تھا, کوئی اچھا گھر نہیں تھا, کوئی اچھا کھانے کے ڈشز نہیں تھے, کوئی راشن کے تھیلے نہیں تھے. دوستو ساتھیوں بے یار و مددگار ہے, لیکن ہمت اور طلب, جذبے, جنون ایسا تھا کہ ہر معاملے میں لبیک کرتے تھے, ہر معاملے میں. جابر بن عبداللہ آئے, ہاتھ پکڑا اور ساتھی کا لے کر چلے. جیسے گھر پہ دستک دیا, آپ کی بیوی نے دروازہ کھولا, باہر ساتھی کھڑے ہوئے ہیں. اندر آ کے بیوی سے پوچھتے بیگم کھانے کے لیے کچھ ہے؟ تو جابر بن عبداللہ کی بیوی کہتے جابر پتا نہیں تم کو 2 دن سے ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلا. اللہ اکبر. صلہ رحمی کسے کہتے ہیں؟ صلہ رحمی. سینکڑوں آج ایسے لوگ ہیں دوستو ڈائلسس پہ جس کے گردے فیل ہو چکے ہیں. امت میں کئی ایسے لوگ, سروے رپورٹ ہے جماعت اسلامی ہند کی, حیدرآباد کی سرزمین پر 150 سے زائد ایسے مسلمان ہیں اس وقت جو ڈائلسس پہ ہیں, جس کی جسم سے گندا پانی نکال کر باہر پھینکا جائے گا تو وہ ان کے گردے پھر سے ان کا کام کریں گی. اور روز کا جو ڈائلسس ہے دوست ساتھیوں
महावीर एक दवाखाना और कुछ 2-4 दवाखानों के नाम है जहाँ पर 500-400 रुपये आखिरी रेट है, ये लिया जाता है। कुछ लोगों को एक दिन आड़ कराना है और कुछ लोग इस स्टेज पे के रोज कराना है। एक आदमी की कल बात हुई जिसके घर का सामान बिक गया, जिसके घर की हर चीज खत्म हो गई, हत्ता कि उसकी बीवी आगे बोलना नहीं चाहता। हमें आज उम्मत इस दहाने पे आ गई, सिले रहमियां खत्म हो गई कौम के पास, हमदर्दी और मोहब्बत खत्म हो गई। उम्मत का क्या हाल होगा? कौन है दोस्त साथी? कब तक हम अपनी जिंदगियों में मस्त मगन रहेंगे? अरे आपको जो कुछ अल्लाह दिया है उसमें से खर्च करने वाले बनाओ, और जब तक तुम दूसरों की फिक्र में रहोगे अल्लाह तुम्हारी हमदर्दी और रहमत में फिक्र में रहेगा। अल्लाह तुम पर अपनी रहमत का साया फिगर करते रहेगा। मेरे दोस्तों, खत्म हो गए सिले रहमी। नबी ने हमको सिले रहमी का दर्ज दिया। जाबिर की बीवी कहते हैं, जानते नहीं है जाबिर, 2 दिन से हमारे घर में चूल्हा नहीं जल, 2 दिन गुजर गए। मैं खजूर को छानती हूं, उसकी कुछ बुरी बची हुई है, तुम्हारे लिए उठा कर रखी कि तुम खा लेंगे तो कल कुछ कमा के लाएंगे। बच्चों को मैंने पानी देकर सुला दिया, मैं कैसे भी सो जाऊंगी, और तुम किसी एक आदमी को लेकर आ गए। जाबिर कहते कि कोई बात नहीं, दस्तक बिछा दे, खाना शुरू कर दे। जैसे निवाला उठाए तो चिराग को बुझा देना, चिराग को बुझा देना। मेरे दोस्तों, नबी ने सिले रहमी की मिसाल कायम कर दी। वो रसूल रुक कर कभी सोचते कि अल्लाह, अजवा खजूर की जो गुठली है उसको चूस कर मैं अपने खाने में रख देता हूं, तो मेरी बीवी आयशा कभी उसको निकाल कर चूस कर खाने में रख देती। एक मर्तबा एक सहाबी के घर से दावत आई, कहा अल्लाह के रसूल आपकी हमारे घर दावत है। तो कहा कि मेरी बीवी आयशा की दावत है। कहा कि नहीं अल्लाह के रसूल आपकी अकेले की दावत। फिर आए, कहा अल्लाह के रसूल आपकी हमारे घर दावत है। कहा क्या मेरी बीवी आयशा की दावत है? कहा कि नहीं अल्लाह के रसूल। फिर आए, कहा अल्लाह के रसूल आपकी भी दावत है, अम्मा जान हजरत आयशा की भी दावत है। मर्दाना दरवाज़ा खोल दिया गया, मोहम्मद सल्लम बैठ गए, कुछ गोश्त का सालन और सक्कू की रोटी आई। आपने उसके 2 टुकड़े किए, एक टुकड़े की रोटी को उठाया, एक गोश्त का टुकड़ा रखकर कहा अनस ले जाकर औरतों में सबसे पहले आयशा को दे देना। आज 3 दिन गुजर गए, मेरे साथ वो भूखी है। 3 दिन गुजर गए, मेरे साथ वो भूखी। मेरे अजीजों, हम थोड़ा सा एहसास करने वाले बन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा कि कोई बात नहीं, जैसा खाना शुरू कर दे तो चिराग को गुल कर दे। जैसे ही खाना शुरू कर दे, आपकी बीवी ने चिराग को गुल कर दी। थोड़ी देर के बाद वो अल्लाह का बंदा उठा, कहा मेरे भाई आपका पेट भर गया? कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह, अब पेट में हाजत बाकी नहीं रहेगी। दूसरे दिन जब निकले, मोहम्मद सल्लम से मुलाकात हुई, मस्जिद नबवी दाखिल में, नबी ने उठकर कहा जाबिर, अभी अभी जिब्रील अमीन मेरे पहलू से आसमान की तरफ कूच गए। जाबिर, 7वें आसमान से अल्लाह तुझे सलाम अर्ज करता है, तूने जो कारनामा अंजाम दिया है क़यामत तक इस कारनामे को दुनिया याद रखेगी। सिले रहमी, सिले रहमी किसे कहते? अल्लाह के बंदो, नबी ने सिले रहमी का दर्ज दिया, सिले रहमी का दर्ज दिया, जोड़ दिया, जोड़ दिया, तोड़े नहीं किसी को। अपनी मोहब्बत के बंधन में ऐसे बांध लिए, हमदर्दी के बंधन में ऐसे बांध लिए, शफकत के बंधन में ऐसे बांध लिए, जो शख्स आपके चेहरे को देखता वो आपका हो जाता।
جو لوگ آپ کی گفتگو کو سنتا وہ آپ کی طرف کھینچ کے چلے آتا. جو لوگ آپ کے نقش قدم پر قیامت تک چلتے رہیں گے انشاءاللہ زمین پر بھی کامیاب رہیں گے اور آخرت میں بھی کامیاب رہیں گے. یہی تو چیز ہے جو آپ کو اس درس میں جمع کی ہے. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں، یہ محفل اور چلتی رہے گی، موقع اور فراہم ہوئیں گے. میری آج مزاج اتنی ٹھیک نہیں کہ میں آپ کے سامنے اور کچھ کہہ سکوں. انشاءاللہ یہ مدینے کا باپ ہے، باقی اور جاری رہے گا. اللہ مجھ میں بولنے کی صلاحیت ہے، آپ میں سننے کی صلاحیت ہے، ہم سب کو عمل کرنے کی صلاحیت ہے. آج آپ جتنے آئے ہیں اللہ کے لیے اسی طریقے سے ہر ہفتہ جمع ہونے والے بنیے. اور یہ مت سمجھے کہ فلاں صاحب آئے تو آئیں گے، فلاں صاحب آئے تو آئیں گے. جو کوئی بھی آئیں گا اللہ اس کے رسول کی بات کو کرے گا. اگر آپ میں اللہ اس کے رسول کی محبت ہے تو میں سمجھوں گا کہ آپ آنے والے ہیں. نہیں، اگر آپ اللہ اس کے رسول سے محبت نہیں کرتے تو لوگوں کی صرف جذباتی تقریر سے محبت کرتے تو یہ بے فیض ہوگی آپ کے لیے بھی اور میرے لیے بھی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر جناب ابو بکر بن حقانی صاحب. ماشاءاللہ شیخ نے ہمارے سامنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے صلہ رحمی کا 2 درس دیے ہیں مدینہ طیبہ میں، اس کا بیان کیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شیخ کو صحت و عافیت سے رکھے اور علم میں اضافہ دے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم نستغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم. نبی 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 یا رسول اللہ سلام علیک یا رفیع الشان والدرجی رسول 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 رسول